بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. اگر کوئی عورت کسی شرعی عذر کے سبب اپنے شوہر سے طلاق لینا چاہ رہی ہو لیکن شوہر اس کو طلاق نہ دینا چاہ رہا ہو لیکن عورت کے پاس بنا طلاق کے کوئی چارہ نہ ہو, یوں تو اللہ کے حلال کردہ کاموں میں سب سے ناپسندیدہ ترین کام طلاق ہے. رشتوں کو جوڑنا یہ رحمانی قوتوں کا کام ہے اور رشتوں کو توڑنا یہ شیطانی قوتوں کا کام ہے. شیطان سب سے زیادہ خوش تب ہوتا ہے جب انسانی رشتے ٹوٹتے ہیں. پروردگار عالم ہمیں اپنے معاشرے کے اندر جو جن مسائل کے سبب طلاقوں کی شدت اور کثرت اور اضافہ ہو رہا ہے اس میں ایک مثبت کردار ادا کر کے لوگوں کے رشتے جوڑنے کی توفیق دے. لیکن بعض دفعہ کچھ شرعی معاملات ایسے آ جاتے ہیں جب عورت کے لیے طلاق کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوتا, تو ایسے موقع پر اگر عورت طلاق لینا چاہتی ہو لیکن مرد طلاق نہ دے رہا ہو تو وہ عورت سورۃ الممتحنہ اس کو 11 روز تک روزانہ باوضو ہو کر 11 بار پڑھے. پروردگار عالم اس عورت کو ایسے رشتے سے جس میں اس کے لیے رہنا شرعی طور پر مناسب نہیں ہے اس کو نجات مل جائے گی. اگر کوئی شخص شیطانی کاموں میں مبتلا ہے تو اسے چاہیے کہ روزانہ 5 بار سورۃ الممتحنہ پڑھے, انشاءاللہ وہ گناہوں سے باز آ جائے گا. جس لڑکی کا رشتہ نہ ہوتا ہو تو وہ 21 دن تک 21 بار سورہ ممتحنہ ایک نشست میں تلاوت کر کے دعا مانگے, انشاءاللہ یہ عمل ختم ہونے سے پہلے پہلے اسے مناسب رشتہ نصیب ہو جائے گا. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.